تعارف پیش کریں. کلاس پیپر سلام. بسم اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام اسلان ہے. میرے ابو کا نام وسیم. میں میرا کلاس نتی پر تم میرے اسکول کا نام ہے اور قرآن چلڈرن اکیڈمی کٹھائی میری جگہ کا نام ہے کٹھائی.